अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 20 मार्च 2024 अल्लाह ताला ने हज़ारों नेमतें पैदा की हैं, बेशुमार उसकी रहमतें, जिसका अता करना हमारे पास में नहीं है। एक चीज़ को देखें तो दूसरी चीज़ जो है ना वो उससे बेहतर है। यानी ये देखें, ये चरिंद परिंद, ये देखें ये पानी, यानी पानी तो अल्लाह ने ज़िंदगी बनाई है, इसके बगैर इंसान सोच भी नहीं सकता कि ज़िंदगी दारोमदार चलेगा। लेकिन ये हम लोगों को कुछ मालूम नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला गफूर रहीम है, वो खुद फरमाता है कि तुम कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। ये रोशनी सूरज की तरफ आई है, उसके बगैर ज़िंदगी का निज़ाम नहीं चलता। पानी है, इसके बगैर निज़ाम नहीं चलता। फिर अल्लाह ताला ने इंसान के लिए ज़मीन से हज़ारों नेमतें पैदा कर दी, नवाशात हज़ारों। यानी ये देखें छोटी छोटी चिड़ियाँ नज़र आ रही होंगी, और ये भी उसकी खूबसूरती है कि उसने हमारे लिए क्या। और ये वो एक दफ़ा चाइना में चुअन अपना मोज़े तंग ने वो हुक्म दे दिया कि इन चिड़ियों, यानी पूरे मुल्क में, कि इन चिड़ियों को मार दो, ये जो अनाज ज़ाया करती हैं। उन्होंने क्या किया, ना आओ देखा ना ताओ देखा, चिड़ियों का सफाया कर दिया, हर बंदा चल पड़ा। तो फिर एक मौका आया कि उनकी ज़राअत जो है ना वो उसको नुकसान हुआ। किस लिए कि ये अल्लाह हर चीज़ को बेहतर जानता है, उसकी खूबियाँ, उसकी खामियाँ जो उसने बनाया ना, कोई चीज़ बेकार पैदा नहीं की। अल्लाह ताला का खुद फरमान है कि हर चीज़ जो मैंने बनाई है वो एक नेमत है, इस नेमत को तुम झुठला नहीं सकते। अच्छा, फिर क्या हुआ कि वो फसलों में वो कीड़े पड़ गए, और जो ये जब फसलें, जब किसान जो फसल उगाता है ना, उसमें जो कीड़े होते हैं जो फसल के नुकसानदेह होते हैं, ये उनको चुन चुन के खाती हैं, और इससे फिर वो फसलों की बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा होती है। अभी देखें ये पानी के बगैर फसल का इंसान सोच नहीं सकता। जब फसल नहीं होगा खाएगा क्या, और ये पिएगा क्या। जब देखें हम लोग, ये एक छोटी सी जगह है यहाँ, ये अभी ये पार्क में मैं बैठा हुआ हूँ, और ये पानी उन्होंने छोड़ा, पता नहीं रात का छोड़ा हुआ है, और अभी उसको ज़रा गीला ही हुआ है। तो वो अल्लाह ताला की शान है, वो 5 सेकंड में बारिश लाता और एकदम इसको भर दे, और भरता है इसको ही नहीं, वो जल थल कर देता पूरी दुनिया में। यानी ये भी उसकी खूबियाँ हैं। रमज़ान है, रमज़ान में अल्लाह करे कि हमारे रोज़े अच्छे हों, जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफा दे और अपनी रहमतें बरसाए, हमारी मुश्किलात, हमारे जो ख्वाहिशात हैं अल्लाह वो पूरी करे, मुश्किलात को दूर करे। रब की ज़ात अपने रहमत बरसाए, क्योंकि वो खुद रहीम है, हमें पैदा करने वाला है। वो उसकी खूबियाँ ना खैर हमारे हम अता ही नहीं कर सकते ना, हमारा बयान करना ही बहुत मुश्किल है। वो रब्बुल इज़्ज़त सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, और अपनी रहमत का महीना है, अपनी रहमत नाज़ा करे हम सब पर। हमारी गलतियाँ खताइयाँ जो हैं उनको माफ़ करे, और हमें बेहतर ज़िंदगी गुजारने का हौसला दे, हमें हिम्मत दे, हमारे में जो कताई हैं उनको दूर करने के लिए हमें जो ये रमज़ान का महीना है, ये उसने अपने एक ख़ास हमें उससे नवाजा है। हमें अल्लाह हिम्मत दे और हम अपने आप में जो गलतियाँ कताई हैं वो दूर करें। ये जो छोटे छोटे चरिंद परिंद, ये अल्लाह की नेमतें हैं, क्योंकि मालिक को खुद मालूम है
कैसे कैसे प्यारे प्यारे, ये देखें कितनी कितनी प्यारी ये चीज़ें अल्लाह ने बनाई हैं, लेकिन हम हैं कि हम गौर ही नहीं करते और उधर कर कभी इधर निकल जाते हैं, कभी इधर निकल जाते हैं। जो हमारे ज़हन में वो हौस परस्ती भरी पड़ी है, हम तो उसके ही गुलाम बने हुए हैं और ऐसा वैसे होना नहीं चाहिए। मैं ना एक दफ़ा हम मैं कुवैत में कोई 20 साल गुजारे हैं, वो बार बार कहना पड़ता है, मजबूरी है कि अपने बंदों को ना उठा के वहाँ एक मंतका है यरमूक, वहाँ काम पे छोड़ा उनको। तो एक खेमा साइड पे बना हुआ था, क्योंकि बिल्डिंग बड़ी बन रही थी, वहाँ पे वो चौकीदार होता है जिसको हारिस कहते हैं। मैंने बंदों को छोड़ा तो मैंने देखा कि वो जो हारिस है ना, उसने हाफ जांघिया यानी घुटनों तक वो पहना हुआ है और बनियान पहनी है और वो नमाज़ पढ़ रहा है। मेरे को तो जस हुआ, मैंने पूछा यानी कि जस हुआ, मैंने तो बंदों को बोला ठीक है आप काम करो, उनको सबको अपने अपने काम पे लगा के। मैं जब खैमे में आया था वो नमाज से फारग हो चुका था। मैंने उसको बोला कि यार क्या वजह कि तुम दशा नहीं पहना और तुम ये घुटनों तक ये, क्योंकि हमारे यहाँ ये मयूब समझा जाता है, ये घुटनों तक उसने वो कच्छा बोल रहे हैं, जांघिया बोल रहे हैं, अंडरवेयर जो भी मतलब समझ लें। अच्छा वो पहना उसने, फिर मैंने उससे पूछा भी ये क्या है, बोलता है यार तुम लोग जो पाकिस्तानी हो ना वो इस चीज़ को बहुत मायने करते हो, तुम ऐसा करो मेरे लिए ना एक मिसवा लेके आओ सूख से, यानी एक तस्वीर लेके आओ, फिर मैं आपको बताऊंगा। मैंने जाना था सूख की तरफ, मैं गया, बंदों को दूसरों को भी उतारा और सूख से मैंने वो एक तस्वीर ली, उसके लिए तस्वीर लेके वापस आया। मेरे को तजस्सुस था, मैं फिर उसको 12 बजे फिर उसके पास आया, बोलता खाना खा लो। मैं बोला मैं तुम्हारे साथ खाना नहीं खाना। बोलता क्यों? बोला तुम तो ये हाफ कपड़े पहन के और नमाज़ पढ़ रहे थे। फिर उसने मुझे समझाया, उसने बोला कि बात ये है कि भाई मैंने मजबूरी में वो खुशी से नहीं कि मतलब मैं वो हाफ पहन के तो पढ़ रहा था, लेकिन मेरा अल्लाह का मामला है। बात ये है कि मेरा जो दाशा था ना, ये कपड़ा मतलब ऊपर पहनते थे, उसको तोप बोलते हैं, जो भी मतलब बोलते हैं, वो एक ही था धोने के लिए, लेकिन वो क्योंकि ख़राब हो गया था, मैंने उसको धो के उधर डाला है। तो बाद में ये बरकत मैं नमाज पढ़ी है, क्योंकि नमाज़ पढ़ना ज़रूरी था। तो ये मेरा और अल्लाह का मामला, और अल्लाह ताला ये कबूल करता है। हमारे यहाँ तो हम मस्जिद में जाते हैं ना, तो मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे हों तो कई साहब ऐसे आते हैं, वो टोपी पकड़ के सर के ऊपर रखते, ओए तेरी नमाज नहीं हुई, यानी आपकी नमाज नहीं हुई। उसकी नमाज में भी खलल डाला और ख़ुद भी, फिर उसका जवाब तो खैर अल्लाह ताला को देना है ना। यानी मैंने अक्सर देखा है वो कोई बंदा नमाज खाली यानी सर के, हालांकि अगर कोई बंदा टोपी पहन ले तो वो अच्छी बात है, वो उसमें नमाज तो होती है। अगर आप टोपी पहनेंगे तब भी, अगर नहीं पहनेंगे तब भी, नीयत आपकी देखी जानी। अगर आप इस नीयत से टोपी पहनते हैं वो, क्योंकि वो ज़रूरी तो है ही नहीं, टोपी ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप पहन लेते हैं तो अल्लाह ताला खुश होगा और एहतराम होगा। अगर नहीं भी पहनते तो वो कोई बेतरामी या बदतमीज़ी वाली बात नहीं है, आपकी नमाज होगी। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, इनको हमें गौर करना चाहिए, लेकिन हम गौर नहीं करते। हम तो वो बस ओए तू काफिर तू काफिर तू काफिर, लेकिन अल्लाह सबको सीधे रास्ते पे लगाए। कोई काफिर नहीं, काफिर तो वही है जो मुनकर है, जो अल्लाह ताला को मानता है वो मुसलमान है। और हमें सलाम का जो दर्स अल्लाह ताला ने बाद अल्फाज में वो कुरान मजीद और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, बोला कि इस रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। मजबूती को पकड़े रखोगे तुम भटकोगे नहीं तो वरना तो कई कज़ाब पैदा हुए जो जिनके नाम ही अभी लेना मुश्किल है, सलमा कज़ाब और ये वो तो चलो पैदा हो गए, मारे भी गए, जन्नत में गए। लेकिन आजकल के दौर में कोई उधर से नबी पैदा हो रहा है, कोई उधर से पैदा हो रहा है, कोई उधर पैदा हो रहा है। खुदा के लिए दीन को समझें, दीन पे अमल करें और मजबूती से पकड़ें उस रस्सी को जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देकर गए हैं। ये जो
اپنے پاس سے فتوے لگاتے ہیں، یہ فتوے ہی ہیں، اس کی کوئی نہ کوئی دلیل تو ہونی چاہیے۔ ماشاءاللہ بڑے بڑے عالم دین ہیں، اللہ کے ولی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ اہدنا الصراط المستقیم، جدھر وہ ہمارے جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ جو نیک لوگ ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، یعنی جو نیک بندے ہیں ان کی راہ پہ چلاؤ، اور جو بھٹکے ہیں ان کی راہ سے ہمیں دوری رکھنا۔ تو ہمیں اپنے دین پہ قائم دائم رہ کے، رب کی ذات نے ہمیں، جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو پوری صورت ہی یہی ہے، یعنی الحمدللہ شریف، اس کے بغیر تو نماز ہی نہیں ہوتی۔ وہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے بغیر تو ایک سیکنڈ بھی جو نا وہ مطلب اس کے بغیر نماز ہی نہیں ہوتی۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں تو پھر ہی ہماری نماز قائم ہوتی ہے۔ ہم کوئی علماء یا کوئی اللہ معاف کرے ولی نہیں ہے، ہم گناہ گار بندے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری راہ نجات کے لیے راستے کھولے اور ہماری غلطیاں خطائیاں معاف کرے۔ آپ کے ساتھ بھی معذرت کے ساتھ، اگر کوئی ہماری آپ کو بات بری لگی ہو، لیکن ہم تو اٹل ہیں، ہم تو یہی سمجھتے اور یہی سمجھتے رہیں گے انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو پیغام قرآن مجید میں دیا ہے اور جو سنتے رسول ہے، وہی ہمارا جینا، وہی ہمارا مرنا، اور اسی پہ ہمارا عمل۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمیں مان سے ہی ہمیں واپس اپنے پاس بلائے۔ ہم آمین، انشاءاللہ ہم تیار ہیں، لیکن یہ زندگی اس کی دی ہوئی ہے، پتہ نہیں کب ہمارا ٹائم آ جائے، وہ اس نے مقرر کیا ہوا ہے۔ اور دعا ہے یہ رمضان بھی اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے الحمدللہ بہت اچھا گزر رہا ہے، اور آئندہ بھی اگر آئے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر ہمیں نصیب کرے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کی بات کر سکیں، اس سے مانگ سکیں، وہ سب کو دینے والا ہے۔ اور اگر ہمارے سے کوئی غلطی خطائی ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ اس میں صبر دے کہ ہمیں معاف کر دے، اور سب کے لیے رحمت کے راستے کھول دے۔ اور وہی پروردگار ہے جو سب کے لیے رحمت کے دروازے کھولتا ہے اور کھولنے والا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ ہلکی ہلکی آوازیں پرندوں کی چہچہانا کتنا بھلا محسوس ہو رہا ہے۔ یہ ابھی یہ پانی دیا ہے پارک میں، تو یہ اس کا بھی وہ ایک میں نے بلاگ بنایا تھا بارش کے متعلق، اس وقت بھی یہ بارش، ابھی تو پانی بھرا پڑا نہیں نا، ہم نے اس وقت بھی دیکھا کہ یہ بھرا پڑا تھا۔ اور ماشاءاللہ چرند پرند اپنی روزی کے لیے جستجو میں ہیں، اور ہم لوگ واک کرنے کے لیے آئے ہوں، بولا چلو جاتے جاتے ایک ولاگ بھی بنا لیں۔ تو یہ اللہ کے سارے بنائے ہوئے سلسلے ہیں، اس کے بغیر تو ایک پتہ بھی نہیں ہل سکتا، اور ہم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے۔ اے لوگوں، اپنے اس پروردگار کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے گزرے ہیں، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ ہمارا جو ایمان جو ہے نا، ہمیں متزلزل ہونے کی ضرورت ہی نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری انبیاء ہے وہ لے کے آئے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیغام دیا قرآن مجید، اور اس کی تفسیر سنت، وہ قرآن مجید تو اللہ تعالیٰ کا پیغام تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو اللہ تعالیٰ نے ان پہ اتارا اور ہمیں بتایا کہ یہ قرآن ہے، اور جو وہ قرآن ہے، کیونکہ ہمیں سمجھایا کہ اس کو ایسے آپ نے نماز پڑھنی ہے، ایسے آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے، یعنی سنتے رسول۔ اور اگر ہم اللہ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کیے ہیں
اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں بتایا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے جو ہمیں عمل کر کے سمجھایا ہے اس پہ چلیں گے تو ہم بھٹک نہیں سکتے. بھٹکنا ہمیں تبھی جب اپوزٹ یعنی مختلف مخالف میں چلیں گے اور اللہ تعالیٰ کے پیغام کو ہم چھوڑ کے خود اپنے جو خود ساختہ اصول ہیں، یہ جو جھوٹے لوگ مرتد لوگ جو اسلام سے ہٹ کے خود کو نعوذ باللہ کیا وہ اپنے آپ کو پہلے تو پیر فقیر اور پھر اللہ جانے کیا آپ خود کو نبی ظاہر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ہم کو سیدھی راہ دکھائے. اور اللہ تعالیٰ نے تو وہ جو ہماری سورۃ فاتحہ ہے اس میں ہر چیز بیان کر دی ہے. اگر ہم غور کریں تو ابھی میرے خیال اس سے واضح اور کوئی پیغام ہے ہی نہیں. یعنی اس میں سب کچھ جو کچھ مانگا گیا ہے اس کے علاوہ تو اللہ تعالیٰ کا قرآن جو ہے نا وہ تو بڑا بڑا ہے نا، اس میں ہر چیز ہے اگر ہم غور کریں تو. لیکن ہم غور نہیں کرتے اور اپنے خیالات سے نعوذ باللہ دوسروں پہ تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں. دین ہمارا وہی ہے جو قرآن اور حدیث ہے، اسی پہ اللہ ہمیں کاربند ہونے کی توفیق دے اور ہم اسی پہ ہمیں کامیابی کا راستہ ملے گا. میں ابوظہبی میں کوئی تقریباً 2.5 سال رہا ہوں. وہ شراٹن ہوٹل ہے منطقہ زید کے پاس، وہاں ہماری رہائش تھی. کیونکہ کویت میں جب جنگ لگی نا تو میں اس وقت پاکستان میں آیا ہوا تھا، تو ساری دنیا آئی، میں خالی اکیلا تھوڑا. تو یہاں آگے کیونکہ ہم کام کرنے میں اپنے آپ کو خود کو زیادہ خوشحال سمجھتے تھے. میں دبئی میں چلا گیا، دبئی دیکھا، شارجہ دیکھا، عمان دیکھا. وہ ایک دفعہ نا کیونکہ یہاں تو کویت میں تو ہمارا اپنا کام تھا، دبئی میں ہم کسی کے پاس کام کرتے تھے. اچھا وہ میں نے دیکھا کہ ٹائم جو ہے نا نماز کا ہے، کیونکہ روزوں میں صبح اٹھ کے کام پہ جانا پڑتا تھا. اچھا میں نے نا سامنے مسجد دیکھی، اس میں چلا گیا. وہ مسجد اہل تشیع کو تھی. میں نے دیکھا ادھر وہ ٹھکریاں پڑی ہوئی تھیں. میں نے ان کو سائڈ پہ کیا، میں نے وہ ادھر وضو کیا، وہاں نماز پڑھی. مجھے کسی نے نہیں روکا. ہوتا ہے نا کہ دوسرا کوئی ایسا مسئلہ نہیں، کوئی بالکل ایسے جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہیں. نماز پڑھی اور میرا حال میں نکل آیا. اور میں بھی یہاں پاکستان میں تو کوئی دوسرا فرقے کا کوئی آ جائے تو اس کو ایسی نظر سے دیکھتے ہیں جیسے کھا جانا ہے. اور بھائی دعا کرو سب کے لیے کہ سیدھے راستے پہ، یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا. اور سیدھے راستے پہ چلنا بات کر رہا ہے، اللہ کا نام لے رہے تو اللہ کا نام لو. تو جو اللہ کا نام ہے وہ جو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے تو وہی حق اور سچ اور ہونا بھی وہی چاہیے. لیکن جو صدقے دل سے نماز پڑھے گا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے گا، اللہ تعالیٰ اس کو سیدھا، وہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے. ہمیں کسی کو کوئی خطابات دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ویسے تو ہر جو بھی ہے سب یہی سمجھتے ہیں کہ ہم سیدھے راستے پہ ہیں. لیکن سیدھے پہ راستے جو قرآن مجید اور جو حدیث ہے، سنتے رسول ہے، جو اس پہ عمل کرے گا وہی سیدھا راستہ ہے، وہی نجات کا راستہ ہے. اور بتایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس راستے کو مضبوطی سے پکڑ لو. مضبوطی سے پکڑنے کی جو ہے نا وہ حدیث اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیے ہیں، ہمارا دین تو وہی کمپلیٹ ہے، وہی ہے. اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلام جیت بھیجا ہے وہ واضح ہے، اس میں ہر مسئلے کا حل، ہر چیز اس میں موجود ہے. اللہ ہمیں اس پہ چلنے کی توفیق دے. اور جو بھائی تھوڑے بہت بھٹکے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ سیدھا راستہ دکھائے. اور یہی ہمارا دین اور یہی ہماری نجات ہے. تو یہ پکچر جو یہ بلاگ بناتا ہوں، یہ اس میں کوئی کسی کا دلداری ہوتی ہے تو ہم معذرت چاہتے ہیں. لیکن ہم اللہ کے رسول کے جو حکامات ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ ان پہ چلنے کی توفیق دے. رمضان ہے، آپ کے لیے رحمتیں لائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو روزے رکھنے، آپ کو اور ہم سب کو روزے
رکھنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے, جن کی جو خواہشات ہیں اللہ پوری کرے. اللہ آپ سب کو بہت زیادہ عطا کرے, اتنا جتنی آپ خواہش ہے اس سے کئی ہزار گنا. اور اسی دعا کے ساتھ پھر اللہ حافظ. بھائیو ایک بات یاد رکھو, لباس جو باحیا ہے کوئی برا نہیں, سب اچھے ہیں. اگر کوئی تہمت پہنتا ہے, سلوار قمیض پہنتا ہے, پینٹ شرٹ پہنتا ہے, لباس سبھی ہی اچھے ہیں جو باحیا ہے. یا داشا بھی پہنتا ہے تو وہ تو ایک ہمارے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو پہنتے ہی تھے, وہ آپ سمجھتے ہیں. مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی مخصوص نہیں کیا کہ یہ لباس پہنو تو یہ تمہارے لیے اچھا ہے. لباس سبھی اچھے ہیں, کیونکہ ہم نے جو عرب میں اتنا عرصہ گزارا ہم نے دیکھا وہاں کوئی کسی پہ تنقید نہیں کرتا. یعنی مسجد میں جائیں کسی نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے, کسی نے سلوار قمیض پہنی ہوئی ہے, کوئی مطلب جو چاہے پہنے وہ باحیا ہونا چاہیے. اور سب میں نماز ہوتی ہے. یہاں پہ اکثر لوگ تنقید کرتے ہیں کہ یہ پہن کے نماز نہیں ہوتی, وہ پہن کے نماز تو نیت کی اور باحیا کی ہے. لفاظ باحیا ہوں کسی زبان میں ہوں, وہ اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی اور نہیں ہے. لیکن جتنی زبانیں ہیں اس میں اچھے لفظ بھی ہیں اور برے لفظ بھی ہیں. لیکن بولنے کا اختیار ہمارا خود کا ہے, ہم کیا بیان کرنا چاہ رہے ہیں یا کیا بیان کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ چلائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کے کہنے کے مطابق چلیں, اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی عبادت کا موقع دے, ہمیں تندرستی دے. ہم سب کو اگر کوئی یعنی ہزار بار دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ رحمت فرما سب اپنی امت پہ, اور ہمیں نیک اور صالح کر دے, اور ہماری بیماریاں دور کر دے, ہمیں مشکلات سے نجات دلا دے. تو رحمت والا ہے, تو ہم سب پہ رحمت کر, جو ہماری غلطیاں بتائیں ہمیں معاف کر دے. ایک دفعہ کویت میں ہم نے مسجد کا کام لیا ہوا تھا. عصر کا ٹائم تھا, جماعت ہوئی, ہم نے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد ہمیں اس وقت معلوم نہیں تھا, سوری مطلب یہ بات سمجھانے کی ہے اور سمجھنے کی ہے. اچھا, ہم نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی عصر کی, 4 رکعتیں تھی. جماعت ہوئی پڑھی تو اس کے بعد میں نے سوچا یار تھوڑا ٹائم ہے, تھوڑا لیس ہونے کے لیے چلو کوئی نفل پڑھ لیتے ہیں. میں نے میرا حال 2 یا 4 نفل پڑھ کے میں تھوڑا سا ادھر ہوا تو ایک پاکستانی مجھے دیکھ رہا تھا. اس نے میرے کو بڑے اچھے طریقے سے بلایا, آپس میں گپ شپ کی کہ بھی کیا کر رہا ہے. میں نے بولا یار یہ جو مسجد کا کام ہے نا سیلنگ کا, یہ میں ہی کر رہا ہوں. مطلب میں نے یہ ٹھیکہ لیا ہوا ہے, اور یہ جیسے جیسے سینٹر اسی مکمل ہو رہا ہے ہم اس کو بڑی مطلب محنت سے کر رہے ہیں تاکہ ان سے وعدہ کیا ہو تاکہ مسجد کا کام لیٹ نہ ہو. اس نے مجھے بڑے پیار سے بولا بھائی میں آپ کو کوئی بات کروں تو آپ ناراض تو نہیں ہوں گے. میں نے بولا یار ناراضگی کتنی, آپ اتنے اچھے اور اتنے مخلص اور بڑے پیار سے بلایا ہے. میں کہا ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ بولتا نہیں بات غلطی کی نہیں ہے, بات سمجھنے کی ہے. تو میں نے اس کو بولا کہ ٹھیک ہے آپ بات کریں انشاءاللہ, مجھے غصے والی بات ہی نہیں ہے. تو اس نے بتایا کہ بھائی جان بات یہ ہے کہ ہمارا اسلام سب سے آسان مذہب ہے, اس میں آپ نیت کریں اللہ تعالیٰ وہ آپ کی نیکی لکھ دیتا ہے. آپ جب کوئی کام نیت سے نیکی کا کام کرتے ہیں تو وہ آپ کو بڑا ثواب دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ نے یہ نماز پڑھی, بولا ہاں میں نے جماعت کے ساتھ پڑھی ہے. تو اس نے میرے کو سمجھایا کہ بہن عصر کی نماز جب جماعت ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد کوئی سنتے وغیرہ نہیں ہوتی, کوئی نفل وغیرہ آپ نہیں پڑھ سکتے. تو ہم نے اس بات کو ایکسیپٹ کیا, ہم نے اس سے بحث نہیں کی. بولا ٹھیک ہے بھائی مجھے تو نہیں معلوم تھا, لیکن چلیں آئندہ ہم انشاءاللہ اس پہ عمل کریں گے. تو میرا تب سے ہم نے اب تک الحمدللہ
वैसा ही किया है। बात तो समझने की है, आप दूसरे की बात को यानी बात को मान लेना, सबसे जो गलती मान लेता है ना उससे बड़ा कोई नहीं होता। तो हमने अपनी गलती को तस्लीम किया। ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी में ये वाक़यात हमें समझाने के लिए आते हैं, तो हमें समझना चाहिए, ज़िद पे नहीं अड़ा रहना चाहिए। क्योंकि निज़ाम तो सिर्फ उस अल्लाह ताला का जो वाहिद है उसके बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। वही यानी एक रब की ज़ात जो सबसे अफजल और हमेशा के लिए और हमेशा के लिए है और हमेशा के लिए रहेगी, वो किसी की महताज नहीं, उसकी कोई औलाद नहीं, कोई उसको कोई मतलब किसी किस्म की हिरस नहीं है। ये हसद, ये हिरस, ये लालच, ये दौलत, ये सब ये हमारे इंसानों की ख्वाहिशात है। हालांकि वो अल्लाह ताला ने फरिश्ते बनाए तो वो भी बेगरज है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक सिलसिला बनाया हुआ है, यानी इम्तहान है हमारा कि हम अच्छा काम करते हैं या गलत करते हैं। गलत करते हैं सज़ा मिलेगी, अच्छा करते हैं तो अल्लाह ताला हमें नाम से नवाजेगा। तो ये ज़िंदगी के सिलसिले ऐसे ही है, इन बातों को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, दीन के बारे में सोचना चाहिए, नेकी के रास्ते पे चलना चाहिए। और रमज़ान है, रमज़ान में तो फिर ये ज़िंदगी का हिस्सा है, पता नहीं अगला आना है कि नहीं आना। तो अल्लाह ताला नेक ख्वाहिशात पूरी करने वाला है। अल्लाह ताला मेहरबान है, रहीम है, करीम है, क़हार है, जब्बार है, यानी उसकी सिफ़तें पूरी हो ही नहीं सकती। हम तो नाक़िस अल अक़ल हैं।